मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुझसे बहुत से लोग मिलने के लिए आते हैं। मैं सबसे ज़्यादा मुतासर पता है किससे होता हूँ? जब कोई आता है ना कि 7 महीने की जमात में निकला हुआ हूँ, 1 साल की जमात में निकला हुआ हूँ, तो दिल बाग बाग हो जाता है, जिसको कहते हैं गार्डन गार्डन हो जाता है। आजकल उर्दू में तो आजकल हो नहीं रहा ना, जो भी हो रहा है इंग्लिश में ही हो रहा है। तो उनको देख के दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। वजह उसकी है कि सफ़र की टेंशन मैं जानता हूँ कितनी होती है। मेरे लिए एक दिन घर से बाहर रहना सफ़र में मुझ पे बहुत शाक गुजरता है, बहुत टेंशन होती है। चाहे कितना ही अच्छा सफ़र हो, यूरोप ही का सफ़र क्यों ना हो। वो मेरी एक तकरीर बड़ी मशहूर हो गई। मैं यूरोप गया था 1 महीने के लिए, 15 दिन में आ गया, तो बड़ी मशहूर हो गई। लोग तो जाते हैं कि यूरोप जा रहे हैं, 15 दिन के लिए जाएंगे तो 6 महीने तक नहीं आने का दिल चाहता उनका। तो जाता हूँ, ट्रैवलिंग बहुत करता हूँ, लेकिन हकीकत यह है कि जो इंसान को घर में सुकून होता है अपने जगह पे, क्योंकि एक रूटीन होती है इंसान की, सफ़र में वो सारी रूटीन आउट हो जाती है, नींद भी ख़राब। तो सफ़र एक बहरहाल एक टेंशन है। हाँ, जो घर से बेजार हो उसको सफ़र में मज़ा आता है, भागने का मौका मिल गया। तो क्यों बेजार है भाई तू घर के अंदर? क्या प्रॉब्लम क्या है तेरे घर में, मसला क्या है जो तू घर से बेजार है? अच्छा, बाज़ दफ़ा मुझे पता होता है सफ़र में टेंशन होगी, फिर भी सफ़र क्यों करता हूं मैं? टेंशन उठाओ ना तो फिर घर की कदर और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए मुझे जब पता चलता है ना 7 महीने की जमात में निकला हुआ है, 1 साल के लिए निकला हुआ है, चिल्ले के लिए निकला हुआ है, तो भाई तेरा बड़ा हौसला है यार, अल्लाह के लिए अपने घर को छोड़ देना। जबकि तबलीग के सफ़र में तो कोई इंटरटेनमेंट है ही नहीं, इंटरटेनमेंट लेस सफ़र। तो वही 6 नंबर सुनने हैं, अल्लाह से होने का यकीन, उलमा का इकराम, इल्म व ज़िक्र, यही सुनना है ना उन्होंने। और नमाज पढ़नी है, दावत देनी है। दावत में भी कोई लच्छेदार तकरीरें नहीं है कि बाज़ खतीब ऐसी तकरीरें करते हैं, आदमी कहता करता रहे भाई तू। दावत भी सिंपल, भाई दीन आएगा, मेहनत से आएगा, दीन हमारे अंदर आ जाए, पूरी दुनिया में आ जाए, इसके लिए मेहनत हो रही है। कोई लंबे चौड़े, कोई बहुत ज़्यादा, कोई ऐसा नहीं है कि कोई अट्रैक्टिव बात हो। भाई सीधी सी बात, जो पैगम्बरों की दावत होती थी। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा ना, रब्बी इन्नी दाऊतु कौमी लैला व नहारा। नूह अलैहिस्सलाम जब दावत देते थे, को बहुत टेक्निकल तकरीरें नहीं होती थी। पैगम्बरों की दावतें आप कुरान में देखो बहुत सादा थी। मुसीबत यह है कि उस सादा चीज़ को छोड़कर हम ज़्यादा पेचीदगियों में पड़ गए हैं। मैं जो कई हफ्तों से बयान में एक लफ्ज़ रिपीट कर रहा हूँ ना, कुरान की जो बेसिक दावतें हैं वो तो 4-5 दावे हैं कुरान के। तौहीद है, आखिरत है, रिसालत है। रिसालत का क्या मतलब? तौहीद का मतलब जो तबलीग वाले बता देते हैं आसान लफ्ज़ों में। एक तो तौहीद जो उलमा एक्सप्लेन करते हैं, वो तो एक मदरसों में के मा फ़ौक़ल असबाब इख्तियारात, ये समझना कि अल्लाह के सिवा किसी और के पास है, तो ये शिरक है। तबलीग वाले उसको देसी स्टाइल में बयान कर देते हैं, अल्लाह से होने का यकीन, गैरुल्लाह से होने का यकीन ना हो। ख़त्म नबूवत का अक़ीदा उलमा जब बयान करेंगे तो थोड़ा इल्मी अंदाज से। तबलीग वाले कैसे बयान करेंगे ख़त्म नबूवत? तबलीग वाले ऐसे बयान करेंगे, भाई अल्लाह के हकामात को नबी के तरीक़े पे पूरा करना। नबी का मतलब सिर्फ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा, इसके अलावा किसी और का तरीक़ा एक्सेप्टेबल नहीं है, कोई भी आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते ना तो किसको फॉलो करते आज? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो ये ख़त्म नबूवत का अक़ीदा आ गया इसमें। तवक्कुल अल्लाह का बहुत बड़ा हुक्म है। उलमा के इस पे बयानात हैं, बिल्कुल ठीक हैं वो, लेकिन अवाम का जो सादा स्टाइल है अवाम को समझाने का, अल्लाह से होने का यकीन, गैर से होने का, कामयाबी के नक्शों में अल्लाह नाकामी पैदा कर देता है, नाकामी के नक्शों में अल्लाह, यही तो तवक्कुल है भाई। नजर आएगा नाकामी के असबाब में, लेकिन अल्लाह उन असबाब में क्या कर देगा? कामयाब बना देगा, अल्लाह के पास है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला, बच गए।
پچھلے ہفتے تو میں نے پورا بیان اس پہ کیا تھا نا. لوگ کہتے ہیں فضائل اعمال میں شرک ہے. اگر شرک ہوتا تو تبلیغ والوں سے بڑا توحید پرست تو ہم نے دیکھا نہیں بھائی. وہ تو یہ تو ہوتا ہے کہ ہمیں شکایت ہوتی ہے توکل میں بعض دفعہ غلو کر دیتے ہیں, یعنی اسباب کی بالکلیہ نفی کر دیتے ہیں. تو توحید میں غالی تو کہا جا سکتا ہے کہ بالکل ہی اسباب کی نفی کر دی. بعض لوگ ایسا کر رہے ہوتے ہیں کہ کچھ کرنا ہی, دکان پہ تالا ہی نہیں ڈالنا اللہ پہ. تو ہمارے ایک دوست تھے تبلیغ میں وقت لگا کر آئے, مسالہ زیادہ لگ گیا. جیسے وہ جونپور کے قاضی بن جاتے ہیں نا بعض لوگ, مسالہ زیادہ لگ گیا تھا نا. جونپور کا قاضی بن گیا تھا ایک آدمی, تو ان کو مسالہ زیادہ لگ گیا. اب ہمارے استاذ ایک عالم بیٹھے ہوئے ان کے پاس, وہ کہنے لگے کہ حضرت اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ سے نہیں ہوتا. ہمارے استاذ کو شرارت سوجی تھوڑی سی. انہوں نے کہا اگر بجلی کے اس میں ہاتھ دو سوئچ میں اور بٹن دبا دو تو اللہ سے ہوگا, کیا ہوگا پھر؟ یعنی انہوں نے کہا یعنی مرو گے کہ نہیں مرو گے؟ انہوں نے کہا اگر اللہ چاہے گا تو مریں گے, اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں مریں گے. بات بالکل صحیح ہے. انہوں نے کہا اچھا کسی میں اللہ پہ بہت زیادہ توکل ہو تو وہ ساکٹ میں ہاتھ ڈال کے بٹن دبا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا جب اللہ پہ بہت زیادہ توکل ہو جائے نا کسی کا تو وہ بجلی کے ننگے تار کو بھی پکڑے گا, اس کو کرنٹ نہیں لگے گا. ہمارے استاذ نے کہا بھائی یہ کیا کر رہا ہے بھائی تو ابھی مسالہ زیادہ لگ گیا ہے کیا؟ جتنا بھی توکل ہو اللہ پہ, جب بجلی کی ننگی تار کو پکڑیں گے نا تو مریں گے. خوب سمجھ لیں, ایسا نہ ہو آپ کا ایمان بہت بن گیا, اب آپ نے کھمبے سے گلے لگا رہے ہیں جا کے, کیونکہ مجھے اب اللہ پہ یقین آ گیا ہے کہ اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا, لہذا بجلی کے کھمبے سے میں چپک کے بھی کھڑا ہوں. کیونکہ کراچی میں برسات کے موسم میں بجلی کے کھمبے کے اگر آپ قریب گئے تو کھمبا آگے بڑھ کے گلے لگائے گا آپ کو, چاہے آپ کا سال لگا ہوا ہو چاہے چلے پابندی سے لگ رہے ہو. کھمبا نہیں دیکھتا کہ اس کا سال لگا ہوا ہے یا اس میں توکل ہے یا نہیں ہے. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو ہمارے استاذ نے کہا توکل کا یہ مفہوم نہیں ہے. تو انہوں نے کہا وہ جو تھا کہ وہ زہر کا پیالہ پی لیا, ان خالد ابن ولید کا ایک واقعہ مشہور ہے نا, وہ فلاں نے یہ کرامت. تو انہوں نے کہا بھائی وہ تو ایک اللہ کی طرف سے بعض دفعہ کسی ولی کے دل میں الہام ہو جاتا ہے, یہ تو قرآن سے بھی ثابت ہے. اس الہام اتنا یقینی ہوتا ہے کہ اس ولی اللہ کو پتا ہوتا ہے میں یہ کام کر لوں گا تو مجھے نقصان نہیں ہوگا. تو اگر ایسا الہام کسی کو ہو گیا اور اس کو یقین ہو گیا تو پھر وہ اللہ پہ توکل پہ کر لیتا ہے. لیکن نارملی اس کا توکل سے تعلق ہی نہیں ہے. جیسے ایسے واقعات ہیں نا, کڑھائی میں ہاتھ ڈال دیا, تو ایسے واقعات ہوتے رہے ہیں, کچھ نہیں جلے. تو یہ اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کا اللہ پہ بہت توکل ہے تو آپ نے پتہ چلا جی کڑھائی میں ہاتھ ڈال دیا کہ مجھے چونکہ اللہ سے ہونے کا یقین ہے لہذا میں ہاتھ ڈالوں گا کڑھائی میں. تو نہیں, جتنا بھی اللہ سے ہونے کا یقین ہو کڑھائی جلائے گی آپ کو. کیونکہ اللہ سے ہونے کا یقین کا مطلب یہ تھوڑی کہ کڑھائی جلائے گی نہیں. اللہ کہے گا مجھ سے ہوتا ہے تو کڑھائی جلائے گی تو میرے آرڈر سے جلائے گی نا. اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ جو ہم تکے بناتے ہیں کوئلے پہ تو اس میں گوشت رکھیں تو بھی تکا بنے گا, انسان کو پرو دیں تو بھی کیا بنے گا؟ تکا ہی بنے گا اس کا. تو ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ نے بچا لیا وہ تو اللہ نے معجزاتی طور پہ بچا لیا. ان کے پاس تو بچنے کا آپشن ہی نہیں تھا نا. ابراہیم علیہ السلام اپنی مرضی سے تھوڑی جا رہے تھے آگ میں, لیکن اپنی مرضی سے آگ میں چھلانگ لگانا اس نیت کے ساتھ کہ اللہ بچا لے گا, خودکشی کا گناہ ہوگا. اگر چھلانگ لگا لی تو مرو گے, خودکشی کا گناہ ہوگا. ہاں اگر اللہ نے کسی کے دل میں الہام کر دیا اور اتنا قوی الہام کہ جیسے حضرت مریم پیغمبر نہیں تھی, اللہ کی ولی تھی, لیکن جبریل جب انسانی شکل میں آئے تو ان کو اشکال ہوا, لیکن جب انہوں نے بتایا کہ میں جبریل ہوں تو حضرت مریم کے دل میں اللہ نے القاء کر دیا کہ یہ سچ کہہ رہے ہیں, یہ فرشتے ہیں, یہ انسان نہیں ہے. تو یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے, لیکن دوسرے کے لیے پھر بھی وہ حجت نہیں ہے. تو خیر میں جلدی سے بات کو سمیٹوں تو قرآن کے جو چند مخصوص احکامات ہیں نا بہت سادہ ہیں. تو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے دعوت اور تبلیغ کو بہت آسان اور سادہ بنا کے پیش کیا کہ ایک گاؤں دیہات کا آدمی جس کو الف بے بھی نہیں آتی اس کو بھی سمجھ میں آئے, اس کو بھی پتا چل جائے کہ مجھے بننا کیا ہے. اور یہی پیغمبروں کا طریقہ تھا. آپ دیکھ لیں نوح علیہ السلام کیا کہتے ہیں, ربی انی دعوت قومی لیلا ونہارا, اے اللہ میں نے دن اور رات اپنی قوم کو پکارا, فلم یزدہم دعائی الا فرارا. آگے وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا.
واستکبروا استکبارا. آگے کیا ہے؟ ثم انی دعوت